أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. سورہ مومن کی آیت نمبر 7 سے لے کے 9 کا مضمون ہے. یہ آیت مبارکہ پہلے میں ذکر کر چکا ہوں، لیکن اس کا ایک مضمون اس طرح کا ہے کہ بظاہر یہ مضمون عام آدمی کو کنفیوز کر دیتا ہے. چنانچہ کئی عرصے تک میں اس آیت کو لے کے پریشان رہا کہ اس آیت کا ذکر کرنے کا محل کوئی سمجھ نہیں آیا، اور کئی بڑی بڑی تفاسیر دیکھی. بس انہوں نے فرشتوں کے حوالے سے تفصیل بتائی، عالم ملکوت کے حوالے سے تفصیلات بتائیں، لیکن یہ آیت کا محل کوئی سمجھ نہیں آیا کسی طرح بھی. جیسے اب میری بات کو سمجھنے کے لیے، کذبت قبلہم قوم نوح، قوم نوح نے جھٹلایا، والاحزاب من بعدهم ان کے بعد کی قوموں نے جھٹلایا، وهمت كل امه برسولهم کہ اور ان کی ان وهمت كل امه اور ہر گروہ اور ہر ایسی امت جنہوں نے کفر کیا انہوں نے پیغمبروں کو ہلاک کرنے کا ارادہ کیا، وجادلوا بالباطل اور انہوں نے جدال کیا باطل طریقے سے، لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقُ تاکہ وہ حق کو ملیا میٹ کر دیں، فَأَقَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ پھر اس کے بعد وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ یعنی یہ عذاب تیرے پروردگار کا سب پہ ثابت آیا. اس کے بعد الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ اور الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وہ فرشتے جنہوں نے عرش کو اٹھایا، ان کو جوڑ ہی نہیں بن رہا، اوپر کی بات کا نیچے سے کوئی جوڑ نہیں بن رہا، اوپر کی بات نیچے سے، نیچے کی بات اوپر سے کوئی جڑ ہی نہیں رہی. تو نہ یہ جملہ معترضہ بنتا ہے، کہ جملہ معترضہ اس درجے کا نہیں ہوتا، اس بیان کا نہیں ہوتا. تو میں نے بہت دیکھا، اور جب انسان ایسے پریشان ہوتا ہے تو انسان بڑی بڑی جگہوں پہ رجوع کرتا ہے، لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ سامنے جواب رکھا ہوتا ہے وہ نظر ہی نہیں آ رہا ہوتا. چنانچہ آج میں نے بسم اللہ کر کے شروع سے دیکھنا شروع کیا تو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس کا جواب لکھا ہوا، اور ایسا جواب لکھا ہوا جو ذہن کو، جو تنشیط اذہان جسے کہتے ہیں ہماری اصطلاح میں، کہ جو دل کو مطمئن کر دے. ہاں واقعتا یہ بات، مولانا منظور احمد نعمانی صاحب نے جو کہ قرآن مجید کے ربط کے اوپر بیاض لکھی ہے اس کے اندر بھی حضرت نے اس کی وضاحت فرمائی، اور یہ بالکل ایک عام سی بات ہے. کیونکہ اسلوب قرآنی جب ہم سمجھیں گے تو اس میں ایسے مضامین کھلتے ہیں کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے. چنانچہ اسلوب قرآنی اس میں بڑا زبردست ہے، بڑا زبردست. دیکھیں اوپر سے بات ہو رہی ہے اہل باطل کی، کہ اہل باطل سامنے رکھی ہوئی دلیل کو عقلی بنیادوں پہ ترک کرتے، تو اللہ رب العزت اس کے مقابلے میں ایک مضبوط قسم کی دلیل لے کے آ رہے ہیں جو عقل سے ماورا ہے، جو عقل سے ماورا یعنی بیونڈ دا عقل، انسان کی عقل سے باہر ہے، انسان کے فہم سے باہر، انسان کی سوچ سے باہر، اور انسان کی سوچ سے بالا تر. کہ یہ یجادلون فی آیات اللہ، یہ مجادلہ کرتے ہیں غلط ثابت کرنے کے لیے، ہم ایسی بات بتاتے ہیں جو بیونڈ دا عقل، عقل سے باہر، عقل میں آ ہی نہیں سکتی، تم سوچ بھی نہیں، تمہارا مشاہدہ پہنچ ہی نہیں سکتا. البتہ اس کی مثال ایسا نہیں ہے کہ وہ عقل کے خلاف ہے، لیکن عقل سے باہر ہے، عقل کے خلاف نہیں. تو ذرا مثال، سورج سب کو نظر آتا ہے لیکن کسی نے سورج کو ٹچ کیا؟ کسی نے سورج کو ٹیسٹ کیا؟ بھائی ٹیسٹ کر ہی نہیں سکتا، کوئی قریب جا ہی نہیں سکتا، اس کے اتنے اتنے فاصلے پہ کچھ بھی جائے گا پگھل جائے گا، اس کے باوجود تعارض موجود ہے اس کے قریب میں، اس کا جو ٹمپریچر وہ 293 ڈگری سینٹی گریڈ رات کو ہوتا ہے، دن میں تو جانا ممکن ہی نہیں. تو
اب یعنی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں آنکھوں سے نظر آتی ہیں لیکن ہم اس کو ٹیسٹ نہیں کر سکتے، البتہ اندازے لگا سکتے ہیں، چنانچہ جو بھی ہیں سارے اندازے اس کے علاوہ نہیں. تو اللہ رب العزت نے ایسی کچھ چیزیں ہمارے سامنے رکھی اور کچھ چیزیں چھپا کے رکھی کہ تمہیں ماننی پڑے گی. چنانچہ الذین یحملون العرش، وہ فرشتے ہیں. اب ان فرشتوں کا یہاں پر ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہاں پر ذکر کرنے کا مقصد اہل ایمان ہے کہ ایسے فرشتے، یعنی تم تو صرف ظاہری عقل کو جاتے ہو، ہم ان چیزوں کے اوپر بھی جاتے ہیں جو ظاہری عقل کے برخلاف ہے. صرف ظاہری عقل کے اوپر جا رہے ہو، ہم تو ظاہری عقل کے برخلاف چیزوں پر بھی ایمان لے کے آتے ہیں. بتانا مقصود یہ ہے جو کرنا ہے کر لو، ہم پکے ہیں، جو کرنا ہے کر لو. ہمارے ساتھ تو یہ ایک پوری دنیا ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں. جیسے ایک بچہ پی ایچ ڈی میتھمیٹیشن کو کہے بھائی تمہیں تو میتھ آتے نہیں، میری کلاس کے سوالات ہیں تم کر ہی نہیں سکتے، تو پی ایچ ڈی کہے گا بیٹا ہاں ہاں نہیں کر سکتے، جاؤ. اب یہ جو پی ایچ ڈی کہتے ہیں ہاں ہاں بھائی تمہاری میتھ تو بڑی مشکل ہے میں نہیں کر سکتا، یہ کیا ہے؟ یہ اس کو بتانے کا بعد تمہیں پتہ ہی نہیں پی ایچ ڈی میں ہوتا کیا ہے، تمہیں پتہ نہیں کہ فیکٹر سسٹم کس طریقے سے کام کرتا ہے، انفینائٹ کے سوالات کیسے حل کیے جاتے ہیں، اور میتھس کے اندر اصل پرابلمٹک چیزیں کون سی ہوتی ہیں. تم تو صرف جمع تفریق کو لے کے تم تو کہتے ہو ٹیبل بڑے مشکل ہوتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتے. تم کن کی باتیں کر رہے ہو اور بات کہاں سے کہاں کے اوپر جا رہی ہے؟ تو اللہ رب العزت اہل کفر پہ اس طرح رد کرے، تم تو ان دو چار چیزوں کو دیکھ کے کہتے ہو کہ یہ کچھ نہیں ہے، ہم تو وہ پورا جہاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جہاں بھی اہل ایمان کے ایمان کے اوپر دعائیں کر رہا ہے، اور اس کے ضمن میں کچھ راز اللہ رب العزت نے یہاں پر بیان فرما دیے جو کہ اہل ایمان کے لیے مبارک بات ہیں. جو اہل ایمان کے لیے مبارک، بہت چھوٹا لفظ لگ رہا ہے ان آیات کے سامنے کہ ایک خوشخبری ہے. خوشخبری کچھ بھی نہیں ہے، ایک لفظ، یعنی اظہار نہیں ہوتا خوشخبری کی وہ کے لفظ کے ذریعے سے کہ اہل ایمان کے ساتھ اللہ رب العزت نے کتنا بڑا معاملہ کیا ہے. ان فرشتوں کی بڑائی میں نے بیان کی تھی، اس لیے بیان نہیں کی تھی، چاہے وہ چھوٹا سا فرشتہ ہو، چاہے چونٹی کی صورت کا فرشتہ ہو، اگر وہ ہمارے لیے دعا کر رہا ہے تو وہ یہ بہت بڑی چیز ہے ہمارے لیے. لیکن اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو بتایا، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ان چیزوں کو بیان فرمایا کہ وہ فرشتے کتنے بڑے ہیں، لیکن اتنی عظیم ترین مخلوق ہونے کے باوجود کہ جب روز قیامت ہوگا تو قیامت کے دن کسی کی آواز نہیں گونجے گی، لیکن وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا صَفًّا. اللہ رب العزت آئیں گے اور فرشتے صف در صف ہوں گے، لیکن اتنے بڑے لشکر، یعنی کروڑوں کا لشکر آ رہا ہوگا، لیکن ایک آواز نہیں ہوگی. ہاں، جو حملۃ العرش فرشتے ہیں وہ آوازیں لگا رہے ہوں گے، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزۃ والعظمۃ والجبروت، سبحان الذی حی لا ینام ولا یموت، سبح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح. اور یہ کلمہ جو ہم تسبیح تراوی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، اگرچہ یہ تسبیح تراوی کے طور پہ ثابت نہیں، لیکن کچھ کلمات اس میں تسبیح تراوی کے ان کلمات سے لیے ہوئے ہیں، تو یہ کلمات پڑھتے ہوئے فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے آ رہے ہوں گے، اور یہ کلمات میدان حشر میں ایسے گونج رہے ہوں گے جیسے ایک سناٹے کے اندر کسی جن کی یا کسی دیو کی آواز گونج سکتی ہے، بالکل ایسے آواز گونجے گی ان فرشتوں کی. تو یعنی اتنی بڑی ان کی ذات ہے، اتنا بڑا ان کا مقام ہے، لیکن ان فرشتوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا یہ مرکزی ہیں. اس کے بعد اس کے علاوہ جتنے فرشتے ہیں جو عرش کے پاس ہیں، دیکھیں پہلے آسمان اتت السماء ان تحق لها، آسمان ایسے بھرا ہوا ہے کہ اس میں سے چڑ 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 کی آواز آتی ہے. یعنی ایک طرف تو اللہ آسمان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ تم آسمان کی طرف دیکھو، ثم ارجع البصر کرتین ينقلب، کہ تم آسمان کو بار بار دیکھو تمہیں اس میں کچھ بھی نظر نہیں آئے گا، اور دوسری طرف کہتے ہیں اتت السماء ان تحق لها، کہ آسمان کے اوپر فرشتے اتنے زیادہ ہیں کہ وہ آسمان ہلتا ہے ان فرشتوں کی کثرت کی وجہ سے. ان کے کثرت، جیسے آپ کسی پل کے اوپر کھڑے ہو جائیں اور وہاں سے گاڑی گزرتی ہے تو گاڑی کی سپیڈ کی وجہ سے وہ پل حرکت کر رہا ہوتا ہے،
کبھی آپ مشاہدہ کریں تو اتت السما وانتحق لها کہ آسمان جو ہے وہ چیر چیر کی آواز اس میں آتی اتنے زیادہ فرشتے ہیں لیکن یہ سارے فرشتے پھر دوسرا پھر تیسرا پھر ساتواں اور اس کے بعد جو عرش ہے وہ عرش ورع الورا سے بھی اوپر جا کر ہے اس کے گرد جو فرشتے ہیں آپ کو سوچیں کہ ان کا مقام اللہ کے ہاں کتنا بڑا ہوگا ان فرشتوں کا یحملون العرش وہ چار فرشتے اور چار ان کے سپورٹیو یعنی آٹھ فرشتے اور ومن حوله اور ان کے گرد جتنے بھی فرشتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں یسبحون بحمد ربهم وہ نمبر ایک تو تسبیح بیان کرتے ہیں لیکن یہ جن ایمان والوں کو اے اہل کفر تم حقیر سمجھ رہے ہو اور کیا ہے وجادلوهم بالباطل وجادلوا بالباطل اور ان کے ساتھ تم جدال کرتے ہو اے ان کو کیا آتا ہے جو آتے ہیں ہمیں پتا ہے جو جانتے ہیں ہم جانتے ہیں ان کو تو کچھ بھی نہیں پتا ہے جن کو تم کم علم کم عقل اور حقیق یؤمنون بھی جو ایمان لاتے ہیں یہ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں ویستغفرون للذین آمنوا اور استغفار کرتے ہیں جو ایمان لے کے آتے ہیں اور جو اور استغفار کرتے ہیں کن کے لیے للذین آمنوا جو ایمان لانے والے ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں قرآن مجید کی خوبصورتی آپ دیکھیے ایسی خوبصورتی اللہ نے بھری ہے کہ دیکھیں اللہ نے یہاں آمنوا پورے قرآن میں آمنوا کے ساتھ عامل الصالحات آتا ہے لیکن یہاں اللہ نے عامل الصالحات نہیں فرمایا کہ اہل ایمان کو بشارت کی وجہ تم اچھا کرو یا برا کرو تمہارے لیے یہ ساری کروڑوں اربوں خربوں کی فوج لگی ہے وہ تمہارے لیے تم بس ایمان لے کے آؤ یہ تمہارے لیے دعا بھی کریں گے یہ تمہارے لیے استغفار بھی کریں گے اور اس کے ساتھ بس ایک اور شرط ہے دیکھو تم سے ہم سے گڑبڑے ہوں گی تو توبہ کرتے رہو اللہ سے معافی مانگتے رہو تو یہ ہے ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما اے اللہ اپنے علم و رحمت کو کھولیے فاغفر للذین تابوا اور معاف کر دیجیے ان لوگوں کو جو توبہ کرتے رہتے ہیں اور وقہم عذاب الجحیم اور ان کو جہنم کے جلنے کے عذاب سے بچائیے رب نے کہیں بھی عمل صالح کا ذکر نہیں ہے کہ مجھ جیسے ہم جیسے لوگوں کے لیے ایک بشارت بن جاتی ہے ربنا اور یہ اور دعا کرتے وادخلهم جنات آپ داخل کیجئے ان کو باغات میں عدن الذی وعدتهم ان با ہمیشہ کے باغات کے اندر عدن کے دو معنی ہیں اس کے اوپر پوری بحث ہے بڑی تفصیل ہے کہ عدن ہے کیا بازیت کہ عدن جنت کا چھٹا درجہ ہے اور وہ ایسی جنت ہے جو پوری کی پوری جنت ایک موتی کی بنی ہوئی ہے اب ایک موتی یعنی وداؤٹ پلر جسے ہم کہتے ہیں آج کی اصطلاح کے اندر کوئی ایسی عمارت بنے جو وداؤٹ پلر ہو ایسی عمارت بنے کہ جس کے اندر کوئی جھول نہ ہو ایسی عمارت بنے جس کے اندر کسی درجے کا کوئی نشان نہ ہو یعنی ایک لائن ایک لائن اس کے اوپر نہ آئی ہو کسی درجے میں تو اس کو کہتے ہیں وداؤٹ پلر یا اس طرح کی چیز ہے تو عدن ایسی چیز کو کہتے ہیں کہ عدن ہمیشہ کو کہتے ہیں تو جنات عدن التی وعدتہم جس کا آپ نے ان سے وعدہ کیا آپ داخل کیجیے ومن صلح من آبائہم اور ان کے آبا میں جو اچھے لوگ گزرے وازواجہم ان کی بیویوں میں وذریاتہم ان کی اولادوں میں انک انت العزیز الحکیم آپ اس پہ قادر ہیں اور آپ حکمت کے ساتھ بھیج سکتے ہیں اور ایمان کے ساتھ بھیجنے میں حکمت بھی ہے عمل صالح میں تو ہر کوئی پکڑا جا سکتا ہے لیکن اس کے باوجود کوئی گڑبڑ ہے نا دل وقہم سیئات یہ جو برائیاں کرتے ہیں نا اللہ معاف کر دیجئے اللہ معاف کر دیجئے اور ومن تق السیئات اور جو برائیوں سے ڈرتا رہتا ہے جو برائیوں سے ڈرتا رہتا ہے یوم اذن فقد رحمتا ایک چھوٹی سی بات جملہ معترضہ کے طور پہ بتا دی کہ جو برائیوں سے گھبراتا رہتا ہے ڈرتا رہتا ہے فقد رحمتا آپ اس پہ رحم کر ہی دیتے ہیں تو وہ ومن تقی سیئات یہ جملہ سنو وقیم سیئات ان کی برائیوں کو معاف فرما دیجئے لیکن ایک جملہ مدد ہے ومن تقی سیئات جو برائیوں سے گھبراتا رہتا ہے یار یہ غلط کیا یار یہ غلط ہو گیا یار یہ غلط چل رہا ہے جو برائیوں سے گھبراتا ہے اصل تو تقی سیئات کا مطلب ہے اس برائی سے بچے فقد رحمتا اس کے اوپر آپ رحم ہی فرماتے ہیں اور جس پہ اللہ رحم فرماتے ہیں وذالک الفوز العظیم وہ بہت بڑی کامیابی ہے اللہ تعالی ہمارے حق میں فرشتوں کی یہ دعائیں قبول فرما رہے البتہ اس کے اوپر ٹیک لگانا نہیں چاہیے
آگے کی زندگی کے لیے. ہاں پیچھے جو ہو گیا اس کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن آگے کی زندگی کے لیے اس پہ ٹیک نہیں لگانا چاہیے. اس لیے کہ جو بندہ لاپرواہ ہو جاتا ہے تو اللہ اس سے ایمان بھی چھین لیتے ہیں, نہیں ایسا نہ ہو کہ عام انو کی سب سے نکل جائیں. تو ڈرتے رہنا ضروری ہے. یہ ڈرنا ایمان کی صفت لازمہ ہے. صفت لازمہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے میں مسجد میں گیا, آپ مسجد میں گئے تو کپڑے پہن کے گئے, کپڑے پہن کو تو کپڑے پہنے بغیر کون جاتا ہے بھائی؟ آپ نے تو بتایا نہیں میں کپڑے پہن کے گیا, آپ نے تو کہا میں گیا, تو میں کپڑے تو آتے نہیں. ارے بھائی کپڑے تو لازمی ہے نا جب انسان باہر جاتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں صفت لازمہ. تو یہ صفت لازمہ. تو ایمان کے ساتھ ڈرتے رہنا, گھبراتے رہنا, پریشان رہنا اپنی آخرت کے بارے میں کہ پتہ نہیں آخرت میں کیا ہوگا, پتہ نہیں کیا ہوگا, پتہ نہیں اللہ کیا, یہ صفت لازمہ ہے. جس کو یہ نہ ہو نا وہ پریشان ہو جائے, وہ خیر منائے پتہ نہیں مجھے یہ پریشانی کیوں نہیں, مجھے یہ ٹینشن کیوں نہیں ہے کہ مجھے آخرت کی فکر نہیں ہے. جب جس مسلمان کو آخرت کی فکر ہے ہر وقت نہیں کبھی بھی ہو جائے, تو اس کے لیے مبارک بات ہے کہ وہ اللہ سے ڈر اس کے سینے میں موجود ہے. یہ امتحان آتے ہیں نا تو اس ٹائم دعائیں مانگتے ہیں, اس کے علاوہ تو نہیں مانگتے. جب کوئی مصیبت آتی ہے تو اللہ سے دعا مانگتے ہیں, ورنہ نہیں مانگتے. تو بھائی یہی تو ہوتا ہے مصیبت میں, تو اللہ کہتے ہیں میرے پاس آؤ. ہر وقت تو جو بیٹھتا ہے اس کے تو مقامات الگ ہیں, لیکن یہ بھی ایمان کی صفات میں سے ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ ہم سب کو سمجھنا